अस्सलाम वालेकुम कारोबारियों। मैं हूं इरफान साइंस वाला। आज हम जिस बिज़नेस के बारे में बात करेंगे वो है वॉशिंग पाउडर का कारोबार, यानी कि सर्फ कपड़े धोने वाला। इसके कारोबार के हवाले से बात करेंगे कि ये कारोबार ऐसा कारोबार है जो सिर्फ 50,000 से भी शुरू किया जा सकता है, 1 लाख से भी, 5 लाख से भी, और 10 लाख रुपए भी इसके लिए कम रहते हैं। पहले तो हम डिस्कस करेंगे कि वॉशिंग पाउडर का कारोबार कैसा है, करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, फिर इसमें कौन कौन सी मशीनरी इस्तेमाल होती है, फिर इसके बनाने का तरीका क्या है, और फिर इसको बेचेंगे कैसे, इसमें प्रॉफिट की रेशो और नुकसान की रेशो क्या है। तो पहले हम बात करते हैं कि वॉशिंग पाउडर का बिजनेस कैसा है। ये एक बात आप जहन नशीन कर लें, वॉशिंग पाउडर यानी कि सर्फ एक ऐसा ये कारोबार है जो कि हर घर की ज़रूरत है। यानी कि घर के अंदर कपड़े पहने जाएंगे और ये कभी भी काम ख़त्म नहीं होगा। यानी कि अगर पाकिस्तान की 25 करोड़ आबादी है और 10 करोड़ घर हैं, तो 10 करोड़ घर के अंदर हर हफ्ते के बाद वॉशिंग पाउडर लाजमी आता है। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, ये एक ऐसी प्रोडक्ट है जो 3 साल भी पड़ी रहे तो ख़राब भी नहीं होती। तीसरा पॉइंट, माशाल्लाह इसमें प्रॉफिट की रेशो अच्छी है। यानी कि ये वॉशिंग पाउडर 1 किलो 200 रुपये का तैयार होके पड़ेगा और दुकानदार इसको 350 रुपये से लेकर 400 रुपये किलो फरोख्त करता है। यानी कि आप 200 का तैयार करें और 300 रुपये का बेचें, 1 किलो के साथ 100 रुपया कमाएं। 10 किलो बेचें 1000 कमा लें, 20 किलो बेचें 2000 कमा लें, 1 मन अगर बेच लें तो 4000 रुपये आसानी के साथ कमा सकते हैं। और 1 मन सर्फ बेचना कोई मुश्किल बात नहीं है। अगर आप 4000 रुपये रोज़ाना कमा लें तो महीने का 1,20,000 रुपया रकम बनती है। एक अच्छा कारोबार है। बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्होंने छोटे से शुरू किया, अब माशाल्लाह बड़ा सेटअप लगा लिया है, ऑटो पैकिंग मशीनें लगा ली हैं, मैनुअल से शुरू किया था, एक बड़े लेवल पे चले गए हैं। कुछ लोग फ्लॉप भी हुए हैं। तो पहले हम इस पे डिस्कशन करेंगे कि बिजनेस कैसा है। ये बात क्लियर हो गई है, सदा बहार है, टेंशन कोई नहीं, शुरू करोगे तो चलेगा। हर गली मोहल्ले, गांव, बस्ती, करिया, शहर में चलने वाला बिजनेस है। दूसरा पॉइंट, इस कारोबार के लिए कितनी रकम होनी चाहिए? कम अज कम 50,000 रुपये। इसके लिए एक मैनुअल मिक्सर की ज़रूरत है 15,000 रुपये का, और एक सीलर 2-in-1 सीलर तकरीबन 30,000 रुपये का 45,000 रुपये, और तकरीबन 5 से 10,000 रुपये का मटेरियल ले लें तो 50-55,000 में आपका काम शुरू हो जाएगा। मटेरियल में क्या क्या चीज़ें शामिल होगी, सारे के सारे इसके केमिकल्स और शापर, ये सभी कुछ प्रिंटिंग के लिए, ये जो प्रिंटिंग रैपर होते हैं ये भी इसी के अंदर शामिल होंगे। अगर आपके पास बजट थोड़ा सा ज़्यादा है तो आप मैनुअल मिक्सर की बजाय ऑटोमेटिक मिक्सर भी ले सकते हैं। 25 केजी का किलो वाला स्टील में जो मिक्सर है 75,000 रुपये का मिक्सर है। ऑटोमेटिक ग्रेडर यानी कि छाना, जो वॉशिंग पाउडर के अंदर मौजूद रोड़ियों को तोड़ता है, इसको दानेदार बनाता है और इसको खुश्क करता है। तो ये ऑटोमेटिक ग्रेडर जो है ये 88,000 यानी कि 88,000 रुपये का। तो इस तरह से ये आपके तकरीबन बन जाएंगे 1,63,000 रुपये, और बाकी तकरीबन 37,000 रुपये का मटेरियल कर लें। तो इस तरह से 2 लाख रुपए के अंदर आप वॉशिंग पाउडर का बिजनेस शुरू कर सकते हैं। अगर सीलर कर लें, एक सादा सीलर और एक लड़ी बनाने वाला। सादा सीलर का मतलब ये है कि यह सीलर आधा किलो किलो वाले पाउच सील करेगा और लड़ियां बनाने वाला सीलर लड़ियां बनाएगा।
تو اس طرح سے تقریباً 45,000 روپے کے یہ دونوں سیلر آ جائیں گے۔ تو 2,45,000 سے را مٹیریل سمیت آپ واشنگ پاؤڈر کا کاروبار کر سکتے ہیں۔ اگر بجٹ مزید تھوڑا سا زیادہ ہے تو آپ اپنے نام کی پرنٹنگ بھی کروا سکتے ہیں، یعنی کہ 15,000 روپے میں آپ کا ٹریڈ مارک یعنی کہ آپ کا برانڈ رجسٹر ہو جائے گا، اور اس کے بعد پرنٹنگ ہوگی۔ جس طرح سے یہ 1 کلو والا ریپر ہے، تو اس ریپر کو پرنٹ کرنے کے لیے سلنڈر چاہیے ہوتے ہیں۔ سلنڈر کیا چیز ہے؟ شاپر کی ڈائی کو سلنڈر کہتے ہیں، یعنی کہ جو کچھ اس کے اوپر لکھا ہوا ہے یہ ساری کی ساری لکھائی سلنڈر کے اوپر لکھی جاتی ہے۔ سلنڈر 2 طرح کے ہوتے ہیں، ماسٹر سلنڈر اور ڈیجیٹل سلنڈر اور لوکل سلنڈر۔ تو زیادہ تر جو مارکیٹ میں چلتے ہیں وہ لوکل سلنڈر اور ڈیجیٹل سلنڈر چلتے ہیں۔ میں ہمیشہ ڈیجیٹل سلنڈر کو ریکمینڈ کرتا ہوں۔ 4 عدد ڈیجیٹل سلنڈر اس کے لیے آپ کو چاہیے ہوں گے 80,000 روپے کے۔ یہ آپ کا اثاثہ ہے، ایک دفعہ یہ 80,000 روپے لگے گا آپ کا۔ اس کے بعد لائف ٹائم یہ آپ کی اپنے ہی سلنڈر رہیں گے، جہاں سے دل چاہے کسی کو بھی پرنٹنگ والے کو دے کے آپ اپنے نام کی پرنٹنگ کروا سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو پرنٹنگ ہے وہ کم سے کم 100 کلو ہوتی ہے۔ 1 کلو پرنٹنگ کا ریٹ ہے 1,200 روپیہ۔ اس طرح سے 1,20,000 روپے کی پرنٹنگ اور 80,000 روپے کے سلنڈر، یعنی کہ 2,00,000 روپے چاہیے ہوں گے اگر آپ ایک سائز کی پرنٹنگ کروانا چاہتے ہیں۔ اگر آپ آدھا کلو والے کی بھی پرنٹنگ کروانا چاہیں تو 2,00,000 روپے اور چاہیے، اور اگر لڑیوں والی کی بھی پرنٹنگ کروانا چاہیں تو 2,00,000 روپے اور چاہیے۔ اس طرح سے 3 سائز کی پرنٹنگ کے لیے 6,00,000 روپے چاہیے، اور 2,50,000 روپے مشینری اور مٹیریل کے ملا لیں، 8,50,000 روپے۔ اگر مزید بجٹ ہے تو آپ آٹو پیکنگ مشین بھی لے سکتے ہیں، یعنی کہ اس مشین کے اندر آپ نے ہاپر میں واشنگ پاؤڈر ڈال دینا ہے، یہ خود بخود اس کو ویٹ کرے گی، گریمیج کرے گی، پیکنگ کرے گی، پاؤچ بھی بنا دے گی اور لڑیاں بھی بنا دے گی۔ اس مشین کی قیمت ہے 3,00,000 روپے، جو 10 گرام سے لے کر 100 گرام تک پیک کرتی ہے۔ ہمارے پاس 10 گرام سے لے کر 100 گرام والی مشین بھی ہوتی ہے آٹومیٹک، جو کہ 3,00,000 روپے کی ہے۔ 10 گرام سے لے کے 500 گرام والی بھی ہے، 10 گرام سے لے کر 1,000 گرام والی بھی ہے، یعنی کہ کسی بھی سائز کی آپ پیکنگ کر سکیں گے۔ یہ سبھی کی سبھی پرنٹنگ مشینیں ہم بناتے ہیں، آپ خرید سکتے ہیں۔ یہاں تک تو ہو گیا واشنگ پاؤڈر کے کاروبار کے لیے کل لاگت کتنی چاہیے۔ اب ہم ڈسکس کر لیتے ہیں کہ اس کو بیچیں گے کیسے، یعنی کہ کام بھی اچھا ہے، بنانا بھی سیکھ لیا، یعنی کہ سیکھنا کیا ہے کہ اس کے اندر جتنے بھی کیمیکل یوز ہوتے ہیں یہ سارے کے سارے کیمیکل ہم سے آپ کو مل جائیں گے، یعنی کہ پنجاب ٹریڈر ایک کمپنی ہے، نمبر سکرین پہ دے دیا گیا ہے، اس نمبر پہ رابطہ کر کے کیمیکلز را مٹیریل آپ کو مل جائیں گے، ریپر بھی مل جائیں گے۔ بنانے کا طریقہ ہم آپ کو یہاں پہ سکھا دیں گے، ایگزیکٹ فارمولیشن آپ کو دے دیں گے۔ اس کے بعد مشینری بھی مل گئی، رجسٹریشن بھی ہو گئی، بنانے کا طریقہ بھی سیکھ لیا۔ بیچیں گے کیسے؟ وہ آپ نے خود دکانوں پہ جا کے بیچنا ہے۔ شروع میں ہول سیلر کو، ڈسٹریبیوٹر کو مال نہیں دینا، بلکہ خود دکانوں پہ جا کے بیچیں۔ فیس بک پہ، یوٹیوب پہ، سوشل میڈیا اکاؤنٹس پہ اپنے ایک ہی نام سے پیج بنائیں، چینل بنائیں، وہاں پہ روزانہ بیس پہ ایکٹیویٹی کریں، تو کچھ ہی عرصے کے اندر اندر آپ کا برانڈ بن جائے گا انشاءاللہ۔ اگر آپ واشنگ پاؤڈر کی فیکٹری لگانا چاہیں، کسی بھی بزنس کے حوالے سے کوئی بھی معلومات لینا چاہیں، ٹریننگ لینا چاہیں، مشورہ لینا چاہیں، سیکھنا چاہیں، ہر اتوار کو ہمارے پاس پورے پاکستان سے لوگ آئے ہوتے ہیں۔
جس میں ہم بیچنا سکھاتے ہیں، پریکٹیکلی بنا کے دکھاتے ہیں، کوئی چیز نہیں چھپائیں گے۔ آئیں، سیکھیں اور اپنا کاروبار کریں۔ انہی الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عرفان سائنس والا کو اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد۔